Today we are gathered here to commemorate the Majalis of Ayam-e-Aza with students of Husseini School of Azadari. I'm Reba Jaffrey. I'm Fatma Zedi. And I'm Ursa Jaffrey. Today we are commemorating the Majlis of Anna Muhammad, two young merchants of Karbala, who were the sons of Sayyidah Zainab alayhi salam, and she was the daughter of Imam Ali alayhi salam and Sayyidah Fatima alayhi salam. She is the shining sun in the history of Islam and of humanity. On the day of Ashura, all the women and children cried as they saw their loved ones die, except for Bibi Zainab alayhi salam. She did not cry for her sons Anna and Muhammad alayhi salam because she said, "I made them sadqa for my brother." Both Hazrat An and Muhammad are very brave. They were not more than 8 to 9 years old when they went to the battlefield. They proved that they were the blood of Imam Ali and Hazrat Jafar ibn Tayyar. Aye is majlis ka aghaz karte hain. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بها بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو طعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواسوا بالصبر وتواسوا
فأسوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم आंखें भूल कर
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
وعلى أهل البيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم من أحد الله لئن أعطانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين صلوات پر علی محمد و آل محمد پر اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجه عزیزان نگرامی میں نے آپ کے سامنے سورہ توبہ کی آیت نمبر 75 پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے میرا موضوع صدقہ ہے اس آیت میں پروردگار ارشاد فرماتا ہے اور ان میں وہ بھی ہیں جنہوں نے خدا سے عہد کیا کہ اگر وہ اپنے فضل و کرم سے عطا کرے گا تو ہم اس کی راہ میں صدقہ دیں گے اور نیک لوگوں میں شامل ہو جائیں گے اب صدقہ کیا ہے اور اس کے فائدے کیا ہیں صدقہ کا مطلب صدقہ صدق سے ہے صدق یعنی سنسیر یعنی مخلص صدقہ اور صدقات کا لفظ 13 دفعہ قرآن پاک میں آیا ہے امام علی علیہ السلام کا قول ہے برکت المال فی الصدقہ یعنی مال کی برکت صدقہ ہے ایک واقعہ ہے امام جعفر صادق علیہ السلام اور ایک شخص کے درمیان کچھ زمین تقسیم ہونی تھی تو وہ شخص ستارہ پرست تھا اور نجوم جانتا تھا علم نجوم جانتا تھا تو اس نے وہ دن چنا تھا جب ستارے اس کی فیور میں ہوں اور امام کو نقصان پڑے مگر اس دن بالکل الٹ ہوا وہ شخص مارے پریشانی ہاتھ پر ہاتھ مار کر کہہ رہا تھا کہ یہ کیسے ہو گیا میں ایک اچھی گھڑی سے گھر سے نکلا تھا اور آپ کے لیے بری گھڑی منتخب کی تھی تو یہ الٹ کیسے ہو گیا تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے کہا کہ میں آپ کو ایک فرمان رسول سناتا ہوں وہ فرمان تھا کہ اگر تم دن میں بھلاؤں اور پریشانیوں سے دور رہنا چاہتے ہو تو پھر صبح میں صدقہ کرو اور اگر رات میں ان سب چیزوں سے دور رہنا چاہتے ہو تو پھر شام میں صدقہ کرو تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے کہا میں جب گھر سے چلا تھا تو پھر میں نے صدقہ دیا تھا اس لیے صدقہ دینا علم نجوم سے لاکھ درجے بہتر ہے صلوات بر محمد و آل محمد پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد عزیزان امان اسی لیے جو کچھ صدقہ ہم خدا کی راہ میں کرتے ہیں اتنا زیادہ خدا ہمیں آخرت میں بھی اور اس دنیا میں بھی اس کا اجر دے گا ایک اور صدقے کی قسم میں آپ کو بتاتا ہوں اس قسم کا نام ہے صدقہ جاریہ صدقہ جاریہ ہے کہ مثلا آپ اگر کوئی یتیم کو پالیں پوسیں یا کوئی کسی بچے کی اسکول کی فیس بھریں تاکہ وہ تعلیم حاصل کر سکے جو ثواب اس سے جنریٹ ہوگا وہ آپ کے مرحومین اور آپ کو اس کا ثواب ملے گا اور چونکہ یہ نیور اینڈنگ ثواب ہے اس کا بہت زیادہ ثواب ملے گا اور اگر کسی مخصوص ہستی کو پہنچانا ہے تو پھر اس کا نام بھی کہہ سکتے ہیں صلوات پر محمد و آل محمد اللہم صل علی محمد و آل محمد میرے عزیزوں یہ پروردگار کا احسان ہے جس نے ہمیں ایک ایسے گھرانے سے منسلک کر دیا کہ جس کا ہر فرد شمع ہدایت ہے اگر یہ ہستیاں نہ ہوتی تو ہم دین کو کیسے سمجھتے انہوں نے اپنے کردار و عمل سے احکام دین کو سمجھایا بس عزیزوں آج ہم اہل بیت کے گھرانے کی ایک ایسی شخصیت ایک ایسی ماں کو پرسہ دینے آئے ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو اپنے بھائی پر تصدق کر دیا مولا آپ کو سلامت رکھیں آپ کی آنسو ثانی زہرہ قبول کریں
अजीजों आज उन दो शहजादों का तज़किरा है जो जनाब अब्दुल्ला और बीबी ज़ैनब के जिगर गोशे हैं, जिनके नाम ओनो मोहम्मद हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने जाफर करबला में नहीं जा सके, मशीयत इलाही ने इजाज़त ना दी, लेकिन जब बीबी ज़ैनब आए हज़रत अब्दुल्ला से इजाज़त लेने, हज़रत अब्दुल्ला ने कहा, शहजादी मैं तो करबला में ना होगा, बीबी ये छोटे छोटे तोहफे अपने अपने साथ ले जाएं। जब इमाम हुसैन पर वक्त पड़े तो बीबी एक को अपनी तरफ से और एक को मेरी तरफ से कुर्बान करना। अल्लाहु अकबर। अजीजों रोज़े आशूर आए, अस्हाब शहीद हो चुके, अब बनी हाशिम की बारी आई। बाद शोहदा वो थे जो माँ से इजाज़त लेकर मैदान जंग में आए, लेकिन ये वाहिद बच्चे हैं जिन्हें माँ खुद लेकर आए। कहा, भैया ये मेरी कुर्बानी है, कबूल कर लो भैया। बच्चों को इजाज़त मिली, बच्चे मैदान जंग की तरफ ये कहते हुए चले, हम जाफर तैयार के पोते हैं, अली मुर्तज़ा के नवासे हैं, ऐसी जंग की के दुश्मन घबरा गए। आखिर कब तक लड़ते, भूखे थे प्यासे थे बच्चे। बस अजीजों वो वक्त भी आया कि मोहम्मद जख्मों से चूर घोड़े से ज़मीन पर आए, भाई को आवाज़ दी, भैया। भाई ने आवाज़ दी, जाना नहीं भाई, मैं भी आ रहा हूँ। जैसे ही ये भाई भी ज़मीन पर गिरा, आवाज़ दी, मामू हमारा आखिरी सलाम कबूल करिए। इमाम हुसैन मैदान में गए, बच्चों को सीने से लगाया और चले खयाम की तरफ। अजीजों अब तक सबसे पहले शख्सियत जो बीबी आती थी ना हुसैन मजलूम को तसल्ली देने, वो बीबी ज़ैनब थी। लेकिन जब बच्चों के लाशें आए तो बीबी ज़ैनब का पता नहीं कहाँ चली गई बीबी। बीबियों ने समझा, माँ है, अपने बच्चों के लाशें कैसे देखे, शायद गश कर गईं। खेमों में जाकर देखा, सजदा माबूद में है ज़ैनब। परवरदिगार तेरा शुक्र, तूने ज़ैनब की कुर्बानी कबूल की। अल्लाह लानतुल्लाहि अला कौमिज़्ज़ालिमीन। सदका हो अब खेमे में बेटा,
अपनी